کا مرشد گستاخ ہوتا ہے. میں منبر آل محمد سے پیغام دینا چاہتا ہوں, ہم سے پوچھتے ہو ماتم کا لکھا ہے, ہم سے پوچھتے ہو ایمان ابو طالب کیا ہے, ابو طالب نے کلمہ کا پڑھا تھا, ہمیں بتاؤ بی بی حلیمہ کا مذہب کیا تھا؟ کچھ تو ہم بھی پوچھ سکتے ہیں. ہمیں بتایا جائے بی بی حلیمہ کا مذہب کیا تھا, کس کی بیٹی تھی, کس کا کلمہ پڑھتی تھی, دودھ پلانے کے بعد کہاں گئی, قبر کہاں ہے. ہمیں بتاؤ بی بی حلیمہ کس نبی کا کلمہ پڑھتی تھی. اگر تو کہے گا اس نبی کا, تو تیرے عقیدے کے مطابق تو یہ نبی خود نبی نہیں تھا. پھر ہمیں بتا اس نے کس کا کلمہ پڑھا. اگر تو کہے گا کسی کا کلمہ نہیں پڑھا, پھر قرآن کی آیت کو کہاں لے کے جائے گا؟ خدا کہتا ہے وحرمنا علیہ المراضع, ہم نے حرام کر دیا تھا دائیوں کا دودھ موسیٰ پہ. شرم کر, موسیٰ نوکر ہے یہ سردار ہے, موسیٰ رعیت ہے یہ مالک ہے. 3 دن کا نوکر تو جانتا ہے حلال کیا ہے حرام کیا ہے, محمد کو پتا ہی نہیں تھا کہ میں نے کس کا پینا ہے کس کا نہیں پینا. ہمیں بتایا جا, پھر کہانی عجیب ہے. لکیر کے فقیر ہیں, مکھی پہ مکھی ماری جا رہی ہے, کوئی بندہ تحقیق کرنے کے لیے تیار. مولوی صاحب کہتے جی سب کی دائیاں امیروں کے بچے لے گئیں, نبی کو ماذا اللہ دائی کوئی نہ ملی, بی بی کو بچہ کوئی نہ ملا. بی بی حلیمہ نے رسول کو اٹھایا, اونٹنی کمزور تھی. ہاں صاحب سنیے گا, اونٹنی لاغر تھی, بی بی حلیمہ لے کے رسول کو اونٹنی پہ بیٹھی, اونٹنی صحت مند ہو گئی. مولوی صاحب کہتے باقی دائیاں اونٹنیاں لے کے مکے سے باہر چلی گئی, ان کی اونٹنیاں مکے کے باہر رک گئیں. وہ دائیاں اونٹنیوں کو مارے, اونٹنیاں چلے نا. بچے پوچھتے مولوی صاحب وہ کیوں نہیں چلتی تھی, بیٹا کیسے چلتی, پیچھے نبی آ رہا ہے. مولوی کی مت ماری گئی, اونٹنیوں کو پتا چل گیا کہ پیچھے نبی ہے. کون بولے گا ان جملوں پہ میرے ساتھ, کون بندہ ہاتھ اٹھائے گا ان جملوں میرے ساتھ؟ اونٹنیوں کو پتا چل گیا کہ پیچھے نبی آ رہا ہے اور نبی کو پتا ہی نہیں. کہتا جی حلیمہ بی بی گھر لے کے گئی, بی بی گھر جائے گی تو بی بی کی ایک اونٹنی کمزور تھی, اونٹنی صحت مند ہو گئی, بی بی بیمار تھی تندرست ہو گئی. گھر میں بی بی کے بکریاں دودھ نہیں دیتی تھی, نبی آیا انہوں نے دودھ دینا شروع کر دیا. بی بی کے گھر میں کھجور لگی ہوئی تھی, وہ پھل نہیں دیتی تھی, ہمارا نبی آیا پھل دینا شروع کر دیا. باتیں زیادہ ہیں, ٹائم تھوڑا ہے, میرے ساتھ تھوڑا تعاون کرتے رہنا. مولوی نے خود مسجد کے محراب میں بیٹھ کے, ممبر پہ بیٹھ کے با وضو ہو کے مولوی نے اعتراف کیا ہے کہ بی بی حلیمہ نے نبی کو اٹھایا, بی بی تندرست ہو گئی, اونٹنی صحت مند ہو گئی, بکریوں نے دودھ دینا شروع کر دیا, کھجور نے پھل دینا شروع کر دیا. اس کا مطلب تم مسجد کے صحن میں بیٹھ کے مان گیا نبی سے پہلے کچھ نہیں تھا, نبی سے پہلے بی بی بیمار رہتی تھی, اونٹنی کمزور رہتی تھی, بکریاں دودھ نہیں دیتی تھی, کھجور پھل نہیں دیتی تھی. اگر سب کچھ نبی کے بعد ملا, پھر نتیجہ تو یہ نکلا حلیمہ نے محمد کو نہیں پالا, محمد نے حلیمہ کو, رسول نے پالا ہے.